بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ جل شانہ آپ کی پریشانیاں دور فرمائے, آمین ثم آمین. ناظرین ہر بار کی طرح میں حاضر ہوں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ, جو کہ یہ ویڈیو بہت اچھی ہونے والی ہے. یہ کھجور سے ریلیٹڈ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا میں اکثر کھجور کی, تیل کی, زیتون کی, الاسمد سرما جو سعودی کا ہوتا ہے اس کی ویڈیو لاتا رہتا ہوں, یا سعودی کے ادر آئٹم کی ویڈیو لاتا رہتا ہوں. اس بار بھی میں ہم حاضر ہیں ایک نئی کھجور کے ساتھ, جو کہ یہ بھی مدینے کی بہت اچھی کھجور ہے. یہ ہے کلمی کھجور. یہ کھجور بھی بہت ہی سوادشٹ ہے, اس کا ٹیسٹ بہت بڑھیا ہے. اوریجنل کھجور ہے, جینون کھجور ہے. اس کے فوائد میں آپ کو بتا دوں, اس کے فوائد آپ کو بھرپور انرجی دیتے ہیں, اور آپ کے جوڑوں کے درد, آپ کے گھٹنوں میں جوڑوں میں درد ہوتا اسے جو ہے مستقل کاٹ دیتے ہیں, اسے ختم کر دیتے ہیں. جیسے بھی امراض ہوتے ہیں درد سے ریلیٹڈ, وہ اسے ختم کر دیتے ہیں. بہت ہی اچھی کھجور ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, ہم نے دکھا رکھی ہے. میں کھول کے آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں ناظرین, یہ دیکھیں ماشاء اللہ, یہ دل والی پیکنگ میں آتی ہے. آپ نے وہ بھی دیکھی ہوئی عجبہ, سیم وہی کمپنی ہے یہ بھی. یہ دل والی پیکنگ میں آتی ہے, دیکھ سکتے ہیں آپ. بہت ہی اچھی کھجور ہے. اب طرح میں نہیں چاہتا کہ آپ ریڈی پٹری سے کوئی بھائی ایسی چاشنی والی کھجور خریدیں, اسے پیسے بھی دیں, لیکن وہ کسی کام نہیں آئے, بلکہ ایک طرح سے نقصان ہی کرے. انشاءاللہ میں اس کے لیے آپ کو ریکمنڈ کروں گا. یہ کھجور بہت اچھی کھجور ہے, اسے آپ بائے کریں اور اسے کھائیں. اپنے یار دوستوں کو بھی بتائیں, اپنے رشتہ داروں کو بھی بتائیں. اور ویڈیو اگر اچھی لگے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر سبسکرائب بھی کریں. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم کتنا سارا ہمارے پاس اسٹاک اویلیبل ہوتا ہے. ہمارے پاس زیتون کا آئل بھی ہوتا ہے, ہمارے پاس اجوا گٹھلی, اجوا کھجور کی گٹھلی کا پاؤڈر بھی ہوتا ہے, جو کہ بہت ہی اس کے تو بہت زیادہ فوائد ہیں. ماشاء اللہ رزلٹ بھی ہے اس کا. میں یہ نہیں کہتا کہ ادر چیز کا رزلٹ ماشاء اللہ سبھی کا, لیکن وہ کرتا ہے آپ کے عمل نیت پر. انما الاعمال بالنیات, سارا دار و مدار جو ہے نیتوں پر. اگر اللہ تعالیٰ کا ذہن تصور کر کے, اللہ تعالیٰ کی جو ہے طاقت تصور کر کے, اللہ تعالیٰ کی دعا پڑھ کے آپ جو ہے کوئی چیز کھاتے ہیں ثواب اور شفا کی نیت سے, تو انشاءاللہ وہ ضرور فائدہ کرتی ہے. ایسا نہیں ہے اگر آپ نے اپنے ذہن میں بٹھا لیا یہ چیز سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا, تو اللہ تعالیٰ بھی اس چیز میں فائدہ نہیں کرتا. تو میں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو کافی اچھی لگی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو لائک اینڈ شیئر سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں میں شیئر کریں. شکریہ, مہربانی, دھنیہ واد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.